فحصن به ديارهم وثمر به أموالهم وفرغهم عن محاربتهم لعبادتك. ان کے دیار کو محفوظ بنا دے، ان کے اموال کو ثمر بار بنا دے، اور انہیں جنگ کی مشقت سے بچا کر عبادتوں میں لگا دے. وعن منابذتهم للخلوة بك حتى لا يعبد في بقاع الارض غيرك، اور دشمن کے مقابلے سے فارغ کر کے اپنی بارگاہ میں بلا لے تاکہ روئے زمین پر تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے. ولا تعفر لأحد منهم جبهة دونك، اور کسی کے سامنے پیشانی کو خاک پر نہ رکھا جائے. اللهم اغز بكل ناحية من المسلمين على من بإزائهم من المشركين. خدایا مسلمانوں کو ہر علاقے میں ان کے مد مقابل مشرکین پر فتح عنایت فرما. وَأَمْدِدْهُمْ بِمَلَائِكَةٍ مِّنْ عِنْدِكَ مُرْدِفِينَ، اور اپنی طرف سے مسلسل آنے والے ملائکہ کے ذریعے ان کی امداد فرما. حَتَّى يَكْشِفُوهُمْ إِلَى مُنْقَطَعِ التُّرَابِ قَتْلًا فِي أَرْضِكَ وَأَسْرَى، تاکہ دشمنوں کو آخری خطہ زمین تک نکال باہر کر دیں یا قتل کر دیں، گرفتار کر لیں. او يقروا بانك انت الله الذي لا اله الا انت وحدك لا شريك لك، یا اس بات کا اقرار لے لیں کہ تو ہی خدا ہے اور تیرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، تو وحدہ لا شریک ہے.